بلوچستان بارہ نقطہ انجماد سے گر گیا، مزید برف باری اور بارش کی پیش گوئی۔ کوئٹہ بلوچستان میں موسم مزید ٹھنڈا ہو گیا، کوئٹہ سمیت بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں پارہ نقطہ انجماد سے نیچے گر گیا۔ مزید برف باری اور بارش کی پیش گوئی کے بعد پی ڈی ایم اے متعلقہ اداروں ضلع انتظامیہ نے حکمت عملی تیار کر لی۔ تفصیلات کے مطابق بلوچستان میں موسم مزید سرد ہوتا جا رہا ہے، صوبے کے بیشتر اضلاع میں پارہ نقطہ انجماد سے نیچے گر گیا۔ کلات میں کم سے کم درجہ حرارت منفی 11 تک ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے بلوچستان کے مختلف اضلاع میں مزید برف باری اور بارشوں کی پیش گوئی کی ہے، جس کے باعث پی ڈی ایم اے متعلقہ اداروں ضلع انتظامیہ نے حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ اس حوالے سے متعلقہ حکام کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم اے محکمہ مواصلات کی مشینری اور عملہ شاہراہوں پر تعینات کر دیا گیا ہے۔ ڈی جی پی پی ڈی ایم اے عمران زرغون خود صورتحال کی نگرانی کر رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین این ڈی ایم اے کل بلوچستان کا دورہ کریں گی۔ حساس اضلاع میں محکمہ مواصلات اور این ایچ اے کی بھاری مشینری پہلے سے موجود ہے۔ علاوہ ازیں محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کلات میں کم سے کم درجہ حرارت منفی 11 اور زیارت میں منفی 10 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ کوئٹہ میں کم سے کم درجہ حرارت منفی 8 ڈگری سینٹی گریڈ، صوب میں کم سے کم درجہ حرارت منفی 2، بنجگور میں درجہ حرارت 1، نوکنڈی میں 0، بارخان میں 2 سینٹی گریڈ، اماڑا میں درجہ حرارت 9، جیونی میں 7، گوادر میں 10، تربت میں درجہ حرارت 1، سبی میں 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق حسدار میں کم سے کم درجہ حرارت 2، پسنی میں 9 ڈگری سینٹی گریڈ، اور اس کے علاوہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کوئٹہ سمیت بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بارش اور برف باری کا قوی امکان ہے، جبکہ لاہور اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں دھوپ کے باعث سردی کی شدت میں کمی دیکھنے میں آئی اور درجہ حرارت 18 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔